अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सोचना होगा। मैं हूं डॉक्टर सजाद बुखारी। बात करेंगे दहशतगर्दी और दहशतगर्दी से मुतासर पाकिस्तान, जो अरसे दराज से इस दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी जंग का हिस्सा बना हुआ है और बेपनाह कुर्बानियों के बावजूद पूरी दुनिया एक तरफ मोतरफ है, लेकिन डिप्लोमेटिक फ्रंट पर अगर हम देखें या भारत और अपने हमसाया ममालिक की दरअंदाजी की बात करें तो आज भी वो सिलसिला जारी है। इसी हवाले से तर्जुमान दफ्तर खारजा ने भी वजाहत की है इसकी और बात की है कि भारत और बिलखुसूस उनके वज़ीर ख़ारजा बिला वजह पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं, ख़ास तौर पर दहशतगर्दी को लेकर, क्योंकि पाकिस्तान दोनों फ्रंट पर ईस्टर्न और वेस्टर्न बॉर्डर पर अपनी अफवाज को इंगेज किए हुए है और तवील तरीन कुर्बानियाँ जिसका एक पूरी तारीख़ मौजूद है। 80,000 के करीब एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक हमारे शोहदा हैं जिन्होंने जामे शहादत नोश किया इस दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग और बिलखुसूस 9/11 के बाद। लेकिन काबुल फॉल के बाद जो दोहा एग्रीमेंट के तहत अफ़गानिस्तान ने अपनी सरजमीन का इस्तेमाल ना होना किसी भी मुल्क और बिलखुसूस पाकिस्तान के हवाले से जो उनका मौक़िफ़ था, उस पर भी अब सवालात उठ खड़े हुए हैं और हमारे दफ्तर खारजा ने भी इस पर बात की है। और पिछले दिनों वज़ीर आज़म ने मीडिया के नुमाइंदों और एंकर पर्सन से गुफ्तगू करते हुए भी ये कहा है कि रियासत अपनी रिट बहाल करेगी, चाहे उसकी कोई भी कीमत उसे चुकाना पड़े। लेकिन उसके बावजूद अब तक हम ये देख रहे हैं कि ख़ास तौर पर जो मिलिट्री हार्डवेयर्स जो विड्रॉल के बाद जो रह गई वहाँ पे अफ़गानिस्तान में, जिन पे स्नाइपर्स का इस्तेमाल है और जदीद असला है, उसका इस्तेमाल किया जा रहा है और टीटीपी और उसके कुछ धड़े अब भी पाकिस्तान में हमारी अफवाज पर हमला करने में मुलविस हैं। और पिछले 3 दिनों में हमारे एक फ़ौजी अफसर समेत दीगर अहलकारों की शहादत के वाक़यात रूनुमा हुए हैं जो कि इंतहाई अफसोसनाक हैं। इस पर हम तफसीलन बात करेंगे। बॉर्डर मैनेजमेंट क्या है उस पर भी बात करना ज़रूरी है, क्योंकि जब हम बॉर्डर मैनेजमेंट या फेंसिंग की तरफ बढ़े तो पूरी दुनिया ने और बिलखुसूस अफ़गानिस्तान, हमारे हमसाया मुल्क, इवन कि अमेरिका ने भी इस पर एतराज़ात उठाए, लेकिन इसकी भारी कीमत तो हमें चुकाना पड़ी। इस दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान का अज़्म है उसका एक मरतबा फिर अयादा किया गया है प्राइम मिनिस्टर की जानिब से भी। इस पर हम तफसीलन बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं खिज़र क्लासरा साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, कालम निगार हैं। बहुत शुक्रिया क्लासरा साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। और काशिफ रफ़ीक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, ब्यूरो चीफ़ हैं आप और इसके अलावा सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद खान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। जनरल साहब आपका भी बहुत शुक्रिया और गुफ्तगू का आगाज़ भी आपसे करते हैं। जनरल साहब, ये तमाम नशेब व फराज हम स्टूडियोज़ में और आप हमारे साथ कई मरतबा स्टूडियोज़ में भी बैठे, हम पै दर पै इन वाक़यात का जिक्र करते रहे, चीदा चीदा नुकात को ज़ेर बहस लाते रहे। ये एक मरतबा फिर हम देख रहे हैं कि हमारी अफवाज पर हमले हो रहे हैं और हमारी अफवाज के मोराल को डाउन करने की कोशिश की जा रही है। और अब जो वेपन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, ख़ास तौर पर एक मुतात अंदाजे के मुताबिक 7 बिलियंस का जो वेपन था वो अब भी जो है दहशतगर्दों के हाथ लगने के खतरात मौजूद हैं, बल्कि उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके तदारुक के लिए हमारी डिप्लोमेटिक और जो हमारी तदाबीर हैं, जो हम इकदामात कर रहे हैं, किस हद तक तसल्ली बख्श लग रहे हैं आपको? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आवाज आ रही है आपको? जी बिल्कुल जनरल साहब, गो अहेड सर। अच्छा, देखें अभी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की पिछले हफ्ते ब्रीफिंग हुई है और वो भी यूएन के जो काउंटर टेररिज्म ऑफिशियल्स हैं, जिनमें एक का ताल्लुक रशिया से भी था, उन्होंने जो मोटी मोटी बातें कही हैं। पहली बात यह है कि देखें अभी तक 20 जो दहशतगर्द ग्रुप हैं वो अभी तक अफगानिस्तान में बरसरे अमल हैं और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि इन 20 ग्रुप्स में से जो ज़्यादा ख़तरनाक हैं वो है दाइश, और दाइश में खुसूसन आईसिस के या खुरासान जो कि पाकिस्तान में भी हमले करते आ रहे हैं, और टीटीपी का उन्होंने जिक्र किया और ETIM ईस्ट तुर्कमेनिस्तान इंडिपेंडेंस मूवमेंट का उन्होंने जिक्र किया है। अब ये जितने भी दहशतगर्द टोले हैं, ये खुसूसन पूरे, उन्होंने ये कहा है कि पूरे खित्ते का अमन जो है वो ख़राब करने पे दरपे हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि 4 ममालिक ऐसे हैं जिनको उनसे ज़्यादा ख़तरा है, और वो है सबसे पहले पाकिस्तान, उसके बाद है ईरान, उसके बाद है चाइना और अफगानिस्तान। बिल्कुल जी, तो ये 4 ममालिक हैं जिनसे इनको खतरा है। और उन्होंने न सिर्फ ये कहा है कि नाटो कैलिबर के हथियार उनके पास है, नाइट विजन डिवाइसेस उनके पास है, बिल्कुल, बल्कि नाइट ये गॉगल्स वगैरह भी हैं उनके पास।
जी हाँ, और ये भी कहा है कि उनकी हालांकि जो फंडिंग है उनको बहुत कम किया गया है, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा है कि इन ग्रुप्स की जो फंडिंग है, खुसूसन दाइश की, उनके पास अभी भी कोई तकरीबन 20 से 50 मिलियन डॉलर की अभी तक उनकी फंडिंग मौजूद है। लेकिन मैं समझता हूं कि देखें, अब पाकिस्तान के अंदर भी जो है उनके कुछ ऐसे अवामिल हैं जो कि उनके सहूलतकार हैं, और उनके माली मददगार भी यहाँ पे हैं। ठीक है। तो हमने जो है देखिए, सिर्फ बैरून नासर का भी हमने अपने मुकाबला करना है, और साथ ही हमारा जो नेशनल एक्शन प्लान है उसके साथ जो हमारा प्रोविंशियल एक्शन प्लान है, हमारी जो प्रोविंशियल काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट्स हैं, उनको हमने मजबूत करना होगा। अफगानिस्तान की हुकूमत ने, अगर आप को पिछले मेरे ख्याल में 3 हफ्ते में उन्होंने, अखुंजादा साहब सुप्रीम लीडर ने एक फतवा दिया था जिसमें उन्होंने ऐलान किया था कि अफगानिस्तान के कोई लोग भी अगर अफगानिस्तान से बाहर हमले करते हैं तो वो जिहाद नहीं है। याद नहीं होगा, बिल्कुल। अच्छा जनरल साहब, ये बात भी बड़ी अहम है, लेकिन अभी आपने बड़ी एक अहम बात की है, ये हमारे लिए एक बड़ा परेशान कुन है। ईस्टर्न वेस्टर्न बॉर्डर्स पर हमारी अफवाज एंगेज हैं, दूसरी जानिब हम उनके सिंपथाइजर्स का, उनके सहूलतकारों का पीछा कर रहे हैं। उससे हटकर एक इकोनॉमिक क्रंच है, एक माशी गर्दाब का हमें सामना है, माशी बदहाली का सामना है, हाइब्रिड वारफेयर है, फिर ये प्रॉक्सीज जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, इसे तो हम हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसी से ज्यादा प्रॉक्सीज कहते हैं। तो इन सब से हमारी अफवाज जो है वो नबरद आजमा है। तो क्या लगता है आपको कि हमें अभी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेजर्स कौन से लेने हैं जो अब तक नहीं लिए गए? ये मेरा नुक्ता है। देखिए, जहां तक हमारा जो नेशनल एक्शन प्लान है उसके ऊपर तो अमल हो रहा है, लेकिन प्रोविंशियल एक्शन प्लान्स मेरे ख्याल में अभी तक कोई है ही नहीं। और प्रोविंसेस ने जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के ऊपर जितना बजट खर्च करना था, जिसका नेशनल एक्शन प्लान के अंदर जिक्र है, नेशनल सिक्योरिटी प्लान में भी उसका जिक्र है, उन्होंने ना तो वो बजट उनके लिए मुख्तस किया है, ना ही उस तरह के जो हथियार है या साजो सामान जो काउंटर टेररिज्म के लिए उनको चाहिए, ना ही अभी तक उनको वो दिया है। साथ साथ देखें कि अभी तक 3 मिलियन अफगान रेफ्यूजीज पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए हैं। कुछ सहूलतकार जो हैं वो अफगान रेफ्यूजीज के अंदर भी हैं, और मेरे ख्याल में अगर अफगानिस्तान में अभी मुकम्मल अमन है जिस तरह की मौजूदा तालिबान हुकूमत क्लेम करते हैं, तो मेरे ख्याल में अभी ये टाइम है कि उनकी वापसी जो है वो शुरू हो, क्योंकि सिर्फ सिक्योरिटी की वजह से नहीं बल्कि इकोनॉमिक रीजन की वजह से भी उनको वापस जाना चाहिए। ठीक है जनरल साहब, जी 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 जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि एक इशू नहीं है, हमारे मल्टीपल इश्यूज हैं। क्लासर साहब, आप लिखते भी हैं, हम दहशतगर्दी के खिलाफ इतनी कुर्बानियां दे चुके हैं, हमने ऑपरेशंस लॉन्च किए, खैबर 1, खैबर 2, राह निजात, रद्दुल फसाद, ऑपरेशन ज़रबयाज़, इंटेलिजेंस बेस्ड कॉम्बिंग ऑपरेशंस किए, लेकिन दहशतगर्दी के बादल हम पर मंडला रहे हैं और उसकी वजह और मौजिब भी हमें पता है। तो क्या लगता है आपको कि हम बहैसियत कौम आज कहाँ खड़े हैं? हमारी अपनी भी तो कुछ जिम्मेदारियां हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, ये बड़ा अहम मौजू है और जिस पे मौजूदा हालात में बहुत ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है। सिर्फ यहाँ पे नहीं, ये पूरे मीडिया पे ये डिबेट होनी चाहिए, गुफ्तगू होनी चाहिए। और ये जो यक्के बाद दीगरे जो वाक़यात हुए हैं, बन्नू में हुआ है या बाकी हुए हैं, बड़े अफसोसनाक और बड़े वो हैं। यहाँ ना 2-3 चीज़ों को देखना होगा। एक तो जब भी अफ़गानिस्तान का इशू आया है, दुनिया भाग के हमें आगे लगा के अफ़गानिस्तान ले जाती है। हमारे अंदरूनी हालात जिस नोयत के हों, फिर भी हम दुनिया के साथ खड़े होते हैं। इसलिए खड़े होते हैं कि अमन की खातिर खड़े होते हैं। हमने हमेशा अफ़गानियों को सपोर्ट किया है, वहाँ अमन के लिए, वहाँ एक पायदार हुकूमत के लिए। मैंने जैसे अर्ज़ किया कि हमारे अंदरूनी हालात का इशू भी चलता है, लेकिन दुनिया ने हमेशा हमें तनाव छोड़ा है। ये पहली दफ़ा नहीं हो रहा कि एक दफ़ा फिर वो अफ़गानिस्तान से फाल ऑफ काबल आपने कहा, उसके बाद से वो निकले। उन्होंने पीछे पता नहीं किया कि अब जिस पाकिस्तान को हम इतना बड़ा फ्रंट पे लाए थे, उसके अंदर के हालात क्या हैं और वहाँ के हालात क्या हैं, उसकी मुआशी सूरत अभी भी हमें समझ नहीं आई है कि वो हमारे अंदरूनी हालात को बेहतर करना चाहता है।
نہیں انہوں نے خود اعتراف کیا, بائیڈن نے اعتراف کیا کہ ہم ادھر نیشن بلڈنگ کے لیے تو نہیں گئے تھے افغانستان میں. نہیں وہ تو جب افغانستان میں نیشن بلڈنگ کے لیے نہیں گئے تھے تو ہمارے ان کو کیا پرواہ لگی؟ نہیں ہونی چاہیے پرواہ. اس کی وجہ ہے پھر جب یہ حالات بگڑتے ہیں نا تو پھر یہی دنیا چیخنا چلانا الزام لگانا اور سو قسم کی توجیہات لے کے وہ ہمارے اوپر پریشر کریٹ کرتے ہیں کہ یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا آپ نے اس طرح نہیں کیا. ہماری افواج جو ہے ہماری قوم جو ہے وہ مسلسل اسی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں لڑ رہی ہے. جنرل صاحب نے بھی کہا ہمارے اندر سے بھی کچھ فیکٹرز ہیں, ہمارے باہر سے بھی ہیں, سر بہت زیادہ فیکٹر ہے, بہت زیادہ فیکٹرز ہیں. تو اس صورتحال میں تو دنیا کو اب 20 سال وہ یہاں پہ بیٹھے رہے اور 20 سال بعد وہ جہازوں سے لٹک کے بھاگتے دوڑتے ہانپتے کانپتے وہاں سے نکل گئے. اب وہاں سے جو کچھ ہو رہا ہے جس کو ہم فیس کر رہے ہیں ہمارا کیا وہ بھی قصور ہے؟ ہمارے کوئی 2-4 اچھے فلائٹ آپریشن تھے, ورنہ ان کے تو فلائٹ آپریشن پر فرانس کے صدر نے کہا کہ یہ تو یورپ اور امریکہ مغرب کے منہ پہ تماچا ہے. اچھا جیسے آپ جنرل صاحب نے منشن کیا اب 30 لاکھ افغانی ہمارے پاس بیٹھا اور کوئی آج کا نہیں بیٹھا ہوا, کوئی ایک عرصے سے بیٹھا ہوا ہے. ہم انہیں فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, انہیں اکاموڈیٹ کر رہے ہیں. اچھا دوحہ معاہدہ ہو یا کوئی بھی ہو, ہم نے تو ہمیشہ کہا ہے کہ ایسا کوئی میکنزم بن جائے جو اس خطے میں پائیدار امن کے لیے. اب آرمی چیف صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ اس خطے میں امن ہونا چاہیے, تجارت ہونی چاہیے, لوگوں کی زندگیوں میں سہولتیں ہونی چاہیے, لوگ ایک پرامن طریقے سے رہیں. اب پاکستان تو مکمل طور پہ اپنے حالات سے ہٹ کے جو ہے اپنی مشکلات معاشی جن کا آپ نے ذکر کیا ان سے آگے آ کے پوری دنیا کے لیے یہ ایک کام کر رہا ہے اور کام کیا ہے. لیکن نتیجہ کیا ہے کہ دنیا کو اکنالج کرنے کی بجائے پھر جو ہے نہ کوئی وہ ایسی بات کر دیتے ہیں کہ ہمارے جیسے لوگ دکھی ہوتے ہیں, تکلیف میں ہوتے ہیں کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے. ہم ایک طرف سے اب آپ نے خود فرمایا کہ 80,000 جو ہے نا ہم نذرانہ دے چکے ہیں, اس کے بعد یہ قوم کیا کرے. مطلب یہ 7 میریٹ ہوٹل ہے, یہ بلاس دیکھ لیں, F8 کچہری دیکھ لیں, اٹیلین ریسٹوران دیکھ لیں, ڈنمارک امبیسی والا پلاسٹ آپ دیکھ لیں, ہمارے حساس اداروں پہ حملے دیکھ لیں. مطلب جگہ جگہ ہم نے خون خرابہ دیکھا ہے. کلاسرا صاحب تو یہ میرے پورے شو کا ٹائم ہی ختم ہو جائے گا, اتنے ہولناک المناک اور افسوسناک واقعات رونما ہوئے ہیں. کاشف رفیق آپ بتائیے گا کہ بھارت جو کہ دہشت گردی کو تقویت دینے کا موجب اور وجہ بنا ہوا ہے, ایک طرف عالمی دہشت گردی ایک سو کالڈ ٹیررزم کا جو ایک لیبل لگایا گیا اور کہا گیا جی کہ ہم دہشت گردی عالمی دہشت گردوں کا پیچھا کر رہے ہیں, لیکن ایک عالمی دہشت گرد جو ہے اسے کھلا چھوڑا ہوا ہے, وہ دہشت گردی کو مزید ہوا دیتا ہے. اس نے اپنی پراکسیز کے ذریعے 3.5 لاکھ لوگوں کو افغانستان میں ٹرینڈ کر کے پاکستان اور ہمسایہ ممالک پر حملہ آور ہوا. وہ بنگلہ دیش کو نہیں چھوڑتا, وہ سری لنکا کو, نیپال کو, بھوٹان کو, پاکستان کو, افغانستان کو بھی اکھنڈ بھارت میں ڈالنا چاہتا ہے. تو اس دورے معیار کو اب ہمیں نہیں آپ کو لگتا کہ سمجھ جانا چاہیے, اپنی حکمت عملی ہم نے چینج کرنی ہے؟ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. دیکھیں بھارت کے اوپر بات کرنے سے پہلے صرف میں ایک کومنٹ کروں گا کہ قومیں ہمیشہ اپنے وسائل اپنے مسائل کے حوالے سے پالیسیز بناتی ہیں, اور جو ملک کے باغ دوڑ سنبھالنے والے لوگ ہیں اگر وہ اپنے ملک اور اپنے قوم کے مسائل اور وسائل کے بیس پہ جب پالیسیز بنائیں گی, ایکشن طے کریں گی, تو شاید آپ کا نقصان کم سے کم ہو. ہم نے انفارچونیٹلی اس بات کو مد نظر نہیں رکھا اور ہم نے پریشر میں آ کے ہر بیرونی دباؤ پہ, ہر بیرونی جنگ پہ جو ہے وہ اپنے آپ کو پیش کیا. اس کے پیچھے محرکات کچھ بھی, اس پہ ایک ڈیفرنٹ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. جو بھارت کا معاملہ ہے, دیکھیں اس میں بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ڈپلومیٹک فرنٹ نے اس طریقے سے کام نہیں کیا جس طریقے سے کرنے کی ضرورت تھی. ہم نے ہمارے اوپر ہمیشہ دباؤ رکھا بھارت نے, جبکہ بھارت کا جو چہرہ تھا اس کو ہمیں ایکسپوز کرنا چاہیے. وہ اپنا جھوٹ بیچتا رہا اور اس نے اپنے جھوٹ کو اتنا زیادہ پروپوگیٹ کیا اور ان کو پاکستان کے اندر سے بھی سم ہاؤ سہولت کاری میسر آئی. جب میں یہ بات کہتا ہوں تو آپ دیکھیے کہ اسرائیل نے ہمارے اوپر انسانی حقوق سلب ہونے کے حوالے سے, ایکٹیویٹی پابند سلاسل ہونے کے حوالے سے, ایکٹیویٹیز نہ ہونے کے حوالے سے ہمارے اوپر اس نے بات کی اور اقوام متحدہ کے فورم پہ بات کی. جبکہ اس کو یہ بات کرنا چاہیے تھی کہ بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں جو کام کیا ہوا ہے اور وہاں پہ جو آئینی اس نے رد و بدل کر کے وہاں پہ ایک ہوسٹیج پوزیشن قائم کی ہوئی, اس کے بعد زبردستی وہاں پہ آباد کاری کی جا رہی ہے اور مسلمانوں کی اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کا پلان کیا جا رہا ہے, اس کے اوپر نہ اسرائیل بولا, نہ امریکہ بولا, نہ کوئی سیولائز کنٹریز بولے.
اب ہمیں یہ چاہیے تھا کہ ہم اپنا پولیٹیکل فرنٹ اور ڈپلومیٹک فرنٹ اتنا مضبوط کرتے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں بات کر رہے ہیں, ہمارا تو معاملہ اندرونی ہے, لیکن آپ تو کھلے عام یہ کام کر رہے ہیں. اچھا مقبوضہ کشمیر کو چھوڑ دیجئے, آپ خود بھارت میں چلے جائیے, وہاں پہ کیا عیسائیوں کے ساتھ بلوا نہیں ہوا؟ کیا وہاں مسلمانوں کو کاٹا نہیں گیا؟ کیا وہاں اقلیتوں کو جو ہے وہ زد و کوب نہیں کیا گیا؟ اب ایشو یہ ہے کہ یہ ہے میرٹ کی بات, یہ بات ہے میرٹ کے اوپر بات دنیا کیوں نہیں کرے گی کہ ان کو لگتا ہے کہ بھارت جو ہے وہاں سے بیٹھ کے ہم آسانی سے اس خطے میں پروکسیز کھیل سکتے ہیں. اب بھارت میں بیٹھ کے آپ انسرجنسیز افغانستان میں کروا سکتے ہیں, پاکستان میں کروا سکتے ہیں, چونکہ ایک نیو ورلڈ آرڈر جو تشکیل دیا جا رہا ہے اس کے تحت بھارت سے بیٹھ کے چائنا کو روکا جائے گا, بھارت سے بیٹھ کے پاکستان کی سی پیک کو خراب کیا جائے گا, بھارت سے بیٹھ کے پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام لایا جائے گا, اور بھارت کو پورے طریقے سے بیکنگ میں بالکل کلیئر ہوں اس معاملے میں, پورے طریقے سے بھارت کے اس نیریٹو کو بیکنگ اسرائیل کر رہا ہے. نہیں اس میں کاشف رفیق آپ نے بڑی ایک انٹرسٹنگ بات کی ہے کہ ہمیں اپنی حالات, موروثی حالات, زمینی حقائق کو دیکھ کر ڈیسیجن اور پالیسیز بنانی چاہیے. آپ کو نہیں لگتا کہ ہم اپنے گروہی مفادات میں اور اپنے پولیٹیکل آبجیکٹیوز میں اتنا آگے چلے جاتے ہیں کہ ہم اپنی ساورینٹی, انٹیگریٹی, اپنے ملک کی مطلب سلامتی, اس کو داؤ پہ لگانے میں رتی برابر, ذرا برابر بھی دیر نہیں کرتے, اور یہی ہماری حالت ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب میری نا ایک بڑی خواہش ہے اور میری دعا ہے اللہ سے کہ ہم نے جتنے آپریشن کیے نا, رد الفساد کیے, جو بھی ہم نے دہشت گردوں کے خلاف ہم نے آپریشن کیے, میری خواہش ہے کہ ہم تمام سیگمنٹ آف سوسائٹی مل کے ہم ایک آپریشن کریں رد الفتناز. ہاں یہ رد الفتناز کا آپریشن اس ملک کا جب تک نہیں ہوگا اس وقت تک اس ملک کی جو فنڈامنٹلز لائن ہے وہ ٹھیک نہیں ہوں گی. یہ رد الفتناز کا جو آپریشن ہے نا, یہ ہر سیگمنٹ آف سوسائٹی میں ہونا چاہیے. یہ جو بات آپ نے گروہی کی, ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم اپنی ڈیڑھ انچی مسجد بنا کے اور ہم دوسروں کو فتنہ گری میں ڈالتے ہیں اور ہم کہتے ہیں جی وہ غلط کر رہے ہیں, ہم ٹھیک کر رہے ہیں. کوئی یہ بات ماننے کو تیار نہیں کہ اس ملک کی فنڈامنٹل لائنز جو ہیں اس کے اوپر کچھ نہ کچھ 5 نکات مشترکات میں آئیں گے. ملک کی سیکیورٹی مقدم ہے, شخصیات مقدم نہیں. ملک کی معیشت مقدم ہے, کوئی وزیر خزانہ مقدم نہیں. ملک کے جو مذہبی روایات ہیں وہ مقدم ہیں, کسی کی زبردستی کوئی اجارہ داری مسلط نہ ہونے دی جائے. ملک کا جو تعلیمی نظام ہے, ملک کا معاشی نظام ہے. اب اگر ہم 5 سے 6 مشترکات نکال لیں اور اس کے اوپر ہم ایک کنسنسس ڈیولپ کر لیں اور ان 6 پوائنٹس کے اوپر جو ہٹ کر رہا ہے وہ سمجھے رد الفتناز کا یہ نکتہ آپ کا جو ہے کاشف رفیق بہت اہم ہے. جنرل صاحب اس پر بھی اگر آپ کو رسپونڈ کرنا چاہیں کہ ایک تو یہ جو فتنہ و فسادی اور سمپیتائزر اور سہولتکار جو ہے انہوں نے سب کو شامل کر دیا ہے کہ ان کا کلا کما کرنا ہے. لیکن میں آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے, میرا تعلق بلوچستان سے, تو میں بلوچستان کا حالات کا ذکر ضرور یہاں پہ کرتا ہوں. اتنی اسکیٹرڈ پاپولیشن, ہمارا آنے والا فیوچر بلوچستان سے جڑا ہوا, معدنی ذخائر بلوچستان میں, اور وہاں پر ایک محتاط اندازے کے مطابق 20 سے زیادہ ہاسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں, جن میں سے کچھ کا ذکر آپ نے بھی کیا. ہم اپنے فیوچر کو کس حد تک سیکیور کر رہے ہیں سر بلوچستان کو؟ کیونکہ بلوچستان ہمیں $1 ٹریلین دے گا, پاکستان کی معیشت اس سے بہتر ہوگی, لیکن وہاں پر پے در پے واقعات ہو رہے ہیں. ہمارے فوجی جوان وہاں پہ جام شہادت نوش کر رہے ہیں, ہمارے ایف سی اہلکار وہاں پہ, لیویز اہلکار جو ہے جام شہادت نوش کر رہے ہیں. آپ کو نہیں لگتا ہمیں ابھی اپنا ٹلٹ زیادہ تر بلوچستان کی طرف کرنا ہوگا؟ دیکھیں بلوچستان میں جو حملے ہو رہے ہیں وہ زیادہ تر 2 قسم کے ہیں. ایک تو آئیسس یا داعش کے حملے ہیں جن کے خلاف جو ہے میرے خیال میں صرف آرم فورسز یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز نہیں بلکہ میرے خیال میں یہ پوری سول سوسائٹی کا ایک کام ہے, یہ ہمارے پالیٹیشنز کا کام ہے اکراس دا پولیٹیکل ڈیوائڈ کہ ایسے لوگ جو کہ اس طرح کے سیکٹیرین کلنگ میں انوالوڈ ہیں بالکل ان کی نشاندہی کریں, اور ان کے اگر کوئی مالی مددگار ہیں یا ان کے کوئی فیسیلیٹیٹرز ہیں ان کی نشاندہی کریں اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے حوالے کریں. دوسرا جو گروپ ہے وہ یہ ہے کہ وہ را سپورٹڈ ہے اور ان کے زیادہ تر حملے جو ہیں وہ سی پیک کو سبوٹاج کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. تو اس کا میرے خیال میں مقابلہ پاکستان اور چائنا کو مل کر کرنا چاہیے اور افغانستان کی حکومت کے مدد کے ساتھ کرنا چاہیے.
क्योंकि हमें मालूम है कि ये जो बड़े बड़े ग्रुप हैं जिनका मैंने पहले जिक्र किया, इसमें BLA भी शामिल है, आईसिस है, BLA है, TTP है और दाइश है। इनकी जो लिंकेज है उसको खत्म करना होगा और उसमें स्टेट के पास जितने भी जराए हैं, चाहे वो मिलिट्री मीन्स हैं, चाहे पॉलिटिकल हैं, चाहे डिप्लोमेटिक हैं, चाहे इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हैं, उनको इस्तेमाल करते हुए मेरे ख्याल में इस प्रॉब्लम को खत्म करना लाजिम है। अच्छा जनरल साहब, ये जो आपने बात की ना CPAC की, बेपनाह शोज में मैं इसका जिक्र कर चुका हूं, बार बार कई ब्रीफिंग्स में भी मैं ये चीज सामने ला चुका हूं कि मकरान डिवीजन पर आपको गैर मामूली फैसले करने हैं और कलात डिवीजन पर आपको मामूली फैसले करने हैं। जोब डिवीजन में तो एक रिलीजियस फैक्टर भी सामने आ जाता है, फिर वो अफगानिस्तान है, फिर हमारी बॉर्डर मैनेजमेंट और ड्यूरेंट लाइन का मामला है। लेकिन मकरान डिवीजन जो है उसमें अब भी ये हमले जारी हैं, और क्योंकि तुर्बत, पंजगूर, अवारान, मशके, ये इलाके जो हैं ये ज्यादातर इसकी लपेट में आते हैं। तो आपको नहीं लगता हमारी डिप्लॉयमेंट भी बढ़नी चाहिए और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की कैपेसिटी भी बढ़ाने की जरूरत है? बिल्कुल, इन दोनों बातों से मैं इत्तेफाक करता हूं, और जहां तक लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं वो अपना काम कर रही हैं। अब देखें ना, वहां पे जो पाक ईरान बॉर्डर है उसकी फेंसिंग क्योंकि अभी तक मुकम्मल नहीं हुई है, तो वहां से भी दहशतगर्द जो है रॉ की मदद से वो यहाँ पे बलूचिस्तान में खुसूसन आते हैं, और आपने देखा है कि सिंध में और गवादर में वो आते हैं। तो मेरे ख्याल में वहाँ तवज्जो देने की ज़रूरत है। और जिस तरह पहले मैंने अर्ज किया कि अगर रेफ्यूजीज के गांव में या फिर ट्रेडर के गांव में जो हमारे इस्टेब्लिश्ड जो चेक पॉइंट्स हैं अफगानिस्तान और बलूचिस्तान के दरमियान, उसके ऊपर विजिलेंस हमें बढ़ानी होगी और उसको स्क्रीन करना, इन लोगों को स्क्रीन करना बहुत ज़रूरी है, ताकि जो लोग ट्रेडर्स हैं या जो लोग वहाँ से अफगानिस्तान से इलाज के लिए आते हैं, चाहे वो ईरानी बॉर्डर से आते हों, चाहे क्रॉसिंग पॉइंट से आते हों, तो उनमें ऐसे लोग ना हो जो कि दहशतगर्द हो। और साथ साथ मैं एक दफ़ा फिर अर्ज करूँगा कि ये बलूचिस्तान के सारे अवाम का और बल्कि पाकिस्तान के सारे अवाम का ये फ़र्ज बनता है कि वो दहशतगर्दों को की निशानदही करें और उनका जो नैरेटिव है, उनका जो बयानिया है, उसको खत्म करें। जनरल साहब, ये जो आपने बात की, ये कुछ छोटी चीजें, बाज़ औक़ात बात तो बड़ी छोटी सी लगती है लेकिन इसके दूराइज भी होते हैं। जो अभी आपने खास तौर पर जिक्र किया, ये जो अफगानिस्तान से अक्रॉस द बोर्ड या जो बॉर्डर जो टेररिज्म हमें नजर आता है, बॉर्डर मैनेजमेंट के जो हमारे इशू हैं, उसमें हमारी चेक पोस्ट पर एतराज़ात भी उठाए जाते हैं मकामी लोगों की तरफ से कि जी इतनी चेक पोस्टें आपने कायम कर दी हैं, जो हमारे ख़ास तौर पर जो लोकल ट्रांसपोर्ट है उनके लिए प्रॉब्लम होती है, हमारे ट्रेडर्स के लिए प्रॉब्लम होती है। मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है कि जोब से लेकर शेरानी और फिर उसके बाद डेरा इस्माइल खान तक जो है बेपनाह चेक पोस्टें थी FC की, और बहुत कम वाक़यात रूनुमा होते थे। अब एक चेक पोस्ट नजर आती है इस पूरे इलाके में दाना सर के मकाम पर। आपको नहीं लगता कि चेक पोस्टों में दोबारा से इजाफा करना भी जरूरत है? ये कुछ लोगों की तजवीज़ है जो मैं आपके सामने रख रहा हूं। बिल्कुल, देखिए, जो भी माजी में या अभी जो चेक पोस्ट कायम हुए हैं वो अवाम की हिफाजत के लिए, उनकी सिक्योरिटी के लिए हैं। ठीक है, उससे अवाम को कुछ तकालीफ भी सामने आती हैं, लेकिन वो तकालीफ जो है रिलेटिवली वो कम होती हैं और वो टेम्पररी होती हैं। ठीक है, तो मेरे ख्याल में अगर चेक पोस्ट बढ़ाने की जरूरत पड़े तो वो बढ़ानी चाहिए। साथ साथ देखें, अफगानिस्तान की हुकूमत को हमें बहुत सारे इंसेंटिव डिसइंसेंटिव देने पड़ेंगे। मसलन जो अभी एक प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट हमने उनको दी है, अगर इस तरह के हमले पाकिस्तान में जारी रहें तो उसको मेरे ख्याल में उसको रिविजिट करना पड़ेगा। ठीक है। और ये जनरल साहब कंप्लीट जी पॉलिटिकल सपोर्ट है या जी जनरल साहब, आपके ये जो बात है इसके भी दो पहलू हैं। आपने बहुत ही अच्छी बात की कि हमें अफगानिस्तान को स्ट्रेंथन करने के लिए हमारी बैड लक ये है कि हम एक तरफ उनके $10 बिलियन जो फ्रीज्ड हैं उसके लिए अक़वाम मुत्तहिदा जा रहे हैं, दुनिया के सामने जो है हम मिन्नतें जारियाँ कर रहे हैं कि जी अफगानिस्तान के माशी इस्तेहकाम के लिए वहाँ पे, हालांकि सर्द मौसम, अब दूसरा सर्द मौसम आ गया है और हम उनके लिए, लेकिन दूसरी जानिब वहाँ से ज़बीउल्लाह मुजाहिद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि जी पाकिस्तान में कोई हमलावर नहीं होगा, हमारी गारंटी है। लेकिन नूरिस्तान से देखें
پھر آپ ہمارے یہ جو باقی وہاں سے پکتیکا ننگرہار کنڑ وغیرہ سے اب تک دہشت گردی کے واقعات رونما ہو رہے ہیں. کلاسر صاحب ایک اور اس میں پہلو بڑا عام ہے کیونکہ ہم نے کچھ گیپ جو ہے ان کو فل کرنا ہے. بلوچستان کے جو ہے ٹرائبل سوسائٹی ہے, خیبر پختونخوا کی ٹرائبل سوسائٹی ہے, جب تک ہم وہاں کے ٹرائبل چیفز کو, معتبرین کو اور معززین کو, ایون کہ علماء کرام کو, کیونکہ وہاں پر ان کے سٹیکس موجود ہیں, ہم ان کو انگیج نہیں کر پا رہے ہیں پراپر. کہنے کی حد تک تو ہوتا ہے, ہم دیکھتے ہیں جرگا بھی بلا لیا جاتا ہے, اچھے چھوٹے موٹے ہم فنکشن بھی دیکھ لیتے ہیں, ہم بھی اس پہ شوز ووز کر لیتے ہیں کہ جی ایک منعقد کر لیا پروگرام. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ ان کو آن بورڈ لیے بغیر یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا؟ نیشنل ایکشن پلان میں بڑا ایک اہم نقطہ بھی ہے اس کا. ڈاکٹر صاحب آپ درست فرما رہے ہیں, یہ بالکل جو ہے نا اسے اجتماعی طور پہ لینے کی ضرورت ہے. ڈائنامکس ایسے ہیں نا ان اس کو ایریاز نا کے. اجتماعی طور پہ کاشف نے بھی کہا, جنرل صاحب نے بھی کہا, اوورآل جو قوم کے اندر جو ہے نا اس چیز کو, چاہے وہ پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, چاہے علماء کرام ہے, چاہے سول سوسائٹی ہے, ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ واقعہ بنوں میں ہوا یہاں تو نہیں ہوا, یہ بلوچستان میں ہوا یہاں تو نہیں ہوا, کیونکہ پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ یہی واقعات پھر ہمارے گھروں تک پہنچتے ہیں, یہی شہادتیں, یہی سلسلے آگے بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. سر 2-3 اہلکاروں کی شہادت پر دوسرے ملکوں پر حملے کر دیے جاتے ہیں اور ہم اس کو کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں. اور یعنی ہمارے اہلکار جو جامع شہادت نوش کرتے ہیں ان پہ کتنے اخراجات تو آپ اپنی طرف, ان کی ٹریننگز تو اپنی طرف, ہمارے لیے یہ بہت بڑا نقصان ہے. اب یہ حالیہ واقعہ جو ہے بہت بڑا واقعہ ہے جس میں آرمی چیف خود بھی تشریف لے گئے بنوں میں, وہ وہاں پہ موجود تھے, گئے وہاں پہ بریفنگ دی وغیرہ. اوورآل جو ہے نا تمام لیڈرشپ کو, جیسے آپ بلوچستان کا کہہ رہے ہیں, بلوچستان کو آن بورڈ لینا چاہیے, کیونکہ اگر ہم اس ٹیررزم کو, اس صورتحال کو نہ روک سکے تو جو ہم دوسرا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں معاشی صورتحال بہتر ہو, وہ بہتر نہیں ہو سکے گی. جو ہمیں ڈپلومیٹک فرنٹس پہ لڑنے کی ضرورت ہے, جو انڈیا کا ذکر میں کاشف صاحب کی اس بات سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ ہم نے ڈپلومیٹک فرنٹ پہ اس طرح فعال کردار نہیں ادا کیا. وہ ہمیں کرنا چاہیے, وہ ہمیں کرنا چاہیے. ہمیں صرف اسے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ آج ہمارے 2 شہید ہو گئے, آج ایک واقعہ ہو گیا, چلو آگے چلتے ہیں. آگے چلتے چلتے ہم بہت سارا نقصان برداشت کر چکے ہیں. ہمیں عالمی برادری کا میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انہیں بھی یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے. ہو گئے ہمارے اندر کے ایشوز ہوں گے, لیکن ہمیں بہت سے باہر کے بھی ہیں, جیسے انڈیا کا ذکر ہوا, تفصیل سے ہوا کہ وہ کس طرح بلوچستان میں, وہ کس طرح کے پی میں, وہ کس طرح. صاحب تھوڑا سا اگر اپنے قلمکاروں سے بھی اگر گلے شکوے کے ساتھ ایک سوال کر لوں. جی ہمارے, آپ کو نہیں لگتا کہ قلمکار جو ہیں ان کا فوکس اب یہ دہشت گردی کا خاتمہ ہونا چاہیے؟ ہمارے قلم نگار جو ہیں ان کے موضوعات بہت کم کاؤنٹر ٹیررزم یا دہشت گردی کے خلاف کھل کے کہنا چاہیے. اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جیسے آپ آرٹیکل اٹھا کے دیکھیں روزانہ, کاشف رفیق میری بات سے اتفاق کریں گے, مجھے تو مہینوں میں جو دہشت گردی پر کوئی کالم نہیں ملتا. اور اس پہ ہونا چاہیے, ایک اجتماعی سوچ ابھارنی چاہیے, اور ساتھ جو دنیا کو ہے اسے دوبارہ ریکال کرنا چاہیے. ادروائز یہ جو قبرستان ہے نا افغانستان کو جو کہا جاتا ہے, جو وہ لگا ہوا ہے اس کا سلسلہ, وہ تھم نہیں سکے گا. اور ہم یہ کیوں کہہ رہے ہیں, وہ آدھے نا سڑے ہوئے دے منہ چوں کولے ہی نکلتے ہیں. ہمارے منہ سے یہ تلخ باتیں اس لیے نکل رہی ہیں, ہم اس لیے چیخو پکار کرتے ہیں کہ اگر آپ افغانستان کے امن کی خاطر ہمیں داؤ پہ لگا دیں, آپ انڈیا کو بھی جواب دہ نہ کریں, آپ اس خطے کی دیگر قوتوں کو بھی نہ کریں. چین ہمارا بڑا بہترین دوست ہے. کلاسر صاحب ایشو یہ نہیں ہے, یہ تمام کا تمام ہماری افواج کا کام نہیں ہے. انٹرنل سیکیورٹی, ہائبریڈ وارفیئر, یہ ڈیجیٹل اور سائیکولوجیکل وارفیئر کا مقابلہ کر رہی ہیں, وہ ایسٹرن ویسٹرن بارڈر پر مقابلہ کر رہی ہیں. ہمارے انٹرنل جو ہماری سیکٹیرین وائلنس ہے, ریلیجس ایکسٹریمزم ہے, ہم سب نے اپنا اپنا حصہ تو ڈالنا ہے. آپ درست فرما رہے. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جو دیگر سیگمنٹ آف سوسائٹی ہیں انہیں زیادہ فعال کردار ادا کرنے چاہیے. افواج پاکستان تو بے پناہ قربانیاں دے رہی ہے, بے پناہ قربانیاں. ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کو اس پہ کھڑا ہونا چاہیے, ہمارے علماء کرام کو کھڑا ہونا چاہیے, ہمارے اساتذہ کرام کو کھڑا ہونا چاہیے, ہماری سول سوسائٹی کو, عام بندے کو, سب کو ایک پیج پہ آنا چاہیے. اور اس ملک کی جو مستقبل ہے وہ امن سے وابستہ ہے,
وہ ہم صرف اگر ایک ادارے پہ چھوڑ دیں کہ انہوں نے ہی کرنا ہے، کیونکہ صحافیوں نے نہیں کرنا، کالم نگاروں نے نہیں کرنا، اینکرز نے نہیں کرنا، اس پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے، ایک رائے بنانی چاہیے جہاں دنیا کو میسج دینے کی ضرورت ہے جو ہمارے اندر اگر اچھا کوئی اس میں ایک نکتہ اور بھی ہے، اور میرے نکتے سے مجھے یقین ہے کہ کاشف رفیق صاحب اس سوال سے بھی اتفاق کریں گے، اور یہ بارہا کئی فورمز میں کر چکا ہوں. آپ کو نہیں لگتا کہ ہم اپنے چناؤ میں بعض اوقات احتیاط نہیں برتتے؟ مخصوص ایریا کے مخصوص لوگ جو اس کی ریالٹی کو سمجھتے ہیں، اس کی ڈائنامکس کو سمجھتے ہیں، ہم دوسرے کہیں دور سے لا کر بلا کر وہاں پر جو ہے ان کو انجیکٹ کر دیتے ہیں، اور ہم مطلب اپنی تجاویز کی بجائے تقاریر بڑی اچھی کر لیتے ہیں. جی ہم تو دہشت گردی کے خلاف ہیں، جی وہ انڈیا کی ایسے کر لیں گے، ہم تو جناب یہ کر لیں گے، ہم تو افغانستان کو یہ نہیں کرنے دیں گے، ہم تو دہشت گردوں. آپ کو نہیں لگتا تقریر سے زیادہ بہتر یہ کہ ہمارا چناؤ اچھے لوگوں کا ہو، وہیں کے لوگ ہوں، وہاں کے لوگوں کو آپ آن بورڈ لیں، وہاں کے معتبرین کو آن بورڈ لیں، وہاں کے قلمکاروں کو آپ آن بورڈ لیں، تاکہ وہ آپ کو بتائیں کہ حالات کو درست سمت کی طرف کیسے لے جانا ہے؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیں، انٹرنیشنل فارمولا ہو یا لوکل فارمولا ہو، ایک چیز طے ہے، رائٹ مین فار رائٹ جاب. ہم نے نہیں کیا، ہمیں تسلیم کرنا چاہیے. ہم نے یہ زحمت ہی نہیں کی کہ اسلام آباد میں بیٹھ کے ہم جو ہے وہ ذوب کے نمائندے کو، وہاں کے صحافی کو لے کے پوچھیں بھئی آپ بتائیں آپ کے مسائل کیا ہیں. ہمیں جو نیشنل ایکشن پلان ہم نے طے کیا، ہمیں